अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मेरा नाम आयशा है। उम्र 26 बरस और मेरी शादी कुछ माह हो चुके थे। मैं खूबसूरती, मैं मशहूर थी, मगर उस खूबसूरती के साथ मेरे किस्मत तन्हाई लिखती गई थी। मेरे शोहर हमजा एक मसरूफ डॉक्टर थे जो इस्लाम आबाद में तैनात थे, जबकि मैं लाहौर में अपनी सास के साथ रहती थी। शोहर की दूरी और लापरवाही ने मेरे दिल में एक ऐसा खला पैदा कर दिया था जो दिन ब दिन गहरा होता जा रहा था। हमजा मुझसे मोहब्बत तो करते थे, मगर वक्त नहीं देते थे। शक और बदगुमानी ने उनके लहजे को सख्त बना दिया था। इसी दौरान मेरी जिंदगी में जाहिद आया। जाहिद हमारे खानदान का करीबी जानने वाला था, एक जिम्मेदार, खुश शक्ल और नरम गुफ्तार इंसान जिसने हमेशा मेरा एहतराम क्या और मेरी खामोशी को समझने की कोशिश की। वो अक्सर लाहौर आता तो मेरा हाल ज़रूर पूछता, मेरे लिए 2 लफ्ज़ तसली के कह देता, और इन्हीं 2 लफ्ज़ों में वो सुकून होता जो मुझे अपने शोहर से महीनों मैं भी नसीब ना होता। मेरे वालिदैन इस दुनिया में नहीं रहे थे। मैंने ज़िंदगी में सहारा कम और जिम्मेदारियाँ ज़्यादा देखी थीं। शायद इसीलिए जाहिद की तौजा मुझे आहिस्ता आहिस्ता अपनी तरफ खींचने लगी। वो मेरे लिए एक ऐसा एहसास बन गया था जिसे मैं खुद से भी छुपाने लगी थी। मैं जानती थी कि ये रास्ता नाजुक है, मगर दिल मंतक नहीं मानता। वो दिन मुझे आज भी याद है जब हमजा चंद दिन के लिए लाहौर आए और जाहिद भी इत्तिफाकन घर पर मौजूद था। हमजा ने खुद उसकी तारीफ की और कहा कि जाहिद कितना अच्छा इंसान है। यही अल्फाज मेरे दिल में अजीब सी हलचल मचा गए, जैसे किसी ने मेरे छिपे हुए एहसासात पर महर तस्दीक लगा दी हो। हमजा के वापस जाने के बाद मेरी तन्हाई और बढ़ गई। सास का रवैया सर्द और निगरानी वाला था। बात बात पर ताना, बात बात पर शक। ऐसे में जाहिद की एक काल, एक पैगाम मेरे दिन को बदल देता। मैंने खुद को बदलते महसूस किया। मैं पहले से ज़्यादा सुनवरने लगी। खुद को आईने में देख कर ये जानने की कोशिश करती कि आखिर में क्या चाहती हूँ। जाहिद की मौजूदगी अब मेरे लिए महज एक आदत नहीं, बल्कि एक ज़रूरत बन चुकी थी। एक रात मैंने खुद हिम्मत करके उसे लाहौर आने का कहा। दिल तेज तेज धड़क रहा था, खौफ भी था और कशिश भी। जब वो आया तो माहौल में एक खामोश कशिश थी। हमने लंबी बातें की, हंसी, खामोशी और वो लम्हे जिनमें लफ्ज़ों की ज़रूरत नहीं होती। उसने कभी हद पार नहीं की, बस निगाहों और लहजों में वो बात कह दी जो दिलों में कब से कैद थी। मुझे लगा जैसे किसी ने मेरे वजूद को बगैर छुए समझ लिया हो। वो रात मेरी ज़िंदगी का मोड़ थी, क्योंकि उस रात मैंने जान लिया था कि मोहब्बत सिर्फ जिस्म का नहीं, एहसास का नाम है। और जाहिद मेरे एहसास को छू चुका था। मैं जानती थी ये कहानी आसान नहीं होगी। आगे इम्तिहान हैं, फ़ैसले हैं और शायद कुर्बानियाँ भी। मगर इस लम्हे मैंने खुद से सिर्फ इतना कहा कि कभी कभी दिल को भी जीने का हक देना चाहिए। यही से मेरी कहानी का असल सफ़र शुरू हुआ। जाहिद के जाने के बाद कमरा खामोश था, मगर मेरे दिल में शोर मचा हुआ था। मैंने खिड़की के पास खड़े होकर लाहौर की मध्यम रोशनियों को देखा तो यूं लगा जैसे शहर भी मेरी उलझन समझ रहा हो। हमजा की अदम मौजूदगी अब सिर्फ जिस्मानी नहीं रही थी, बल्कि जज्बाती तौर पर भी वो मुझसे बहुत दूर जा चुके थे। दिन गुजरते गए और जाहिद से बातें बढ़ती गईं, मगर हर बात में एक संभला हुआ ठहराव था। वो कभी जल्दी नहीं करता था, कभी मुझ पर कोई दबाव नहीं डालता था। बस मेरी बात सुनता, मेरी खामोशियों को समझने की कोशिश करता, और शायद यही बात मुझे उसकी तरफ खींचती जा रही थी। मैंने खुद को कई बार समझाया कि ये सब गलत है, कि मैं शादीशुदा हूँ, कि माशरा क्या कहेगा, कि अंजाम क्या होगा, मगर दिल हर दलील को नर्म मुस्कुराहट के साथ टाल देता। एक दिन हमजा की कॉल आई। उसकी आवाज़ में रस्मीपन था। उसने अपने काम, अपनी मसरूफियात का जिक्र किया, मगर मुझ से ये न पूछा कि मैं कैसी हूँ। फ़ोन बंद होने के बाद आंखों में नमी आ गई और इसी लम्हे जाहिद का पैगाम आया, खैरियत? आज तुम कुछ खामोश लग रही हो। बस यही एक सवाल मेरी दीवार तोड़ने के लिए काफ़ी था। मैंने दिल खोलकर उसे सब बता दिया, अपनी तन्हाई, अपने खौफ, अपने बिखरे हुए ख्वाब। जाहिद ने सिर्फ इतना कहा,
میں تمہارے ساتھ ہوں، فیصلے تمہارے ہوں گے، میں تمہاری عزت اور حد کا خیال رکھوں گا۔ اس ایک جملے نے میرے اندر عجیب سا سکون بھر دیا۔ کچھ دن بعد وہ دوبارہ لاہور آیا۔ اس بار میں نے خود کو زیادہ پراعتماد محسوس کیا۔ ہم نے ایک ساتھ وقت گزارا، باتیں کیں، ہنسی اور ماضی کے زخموں پر خاموش مرہم رکھے۔ اس کی موجودگی میں خود کو محفوظ محسوس کرتی تھی، جیسے کوئی مجھے بغیر پرکھے قبول کر رہا ہو۔ ساس کی نظریں اب بھی شک سے بھری تھیں، مگر میں نے سیکھ لیا تھا کہ خاموشی بھی ایک ڈھال ہو سکتی ہے۔ زاہد کے ساتھ میری قربت جذباتی تھی۔ ہم نے خود پر حدیں قائم رکھی تھیں، مگر احساسات دن بدن گہرے ہوتے جا رہے تھے۔ ایک شام اس نے مجھ سے پوچھا کہ میں واقعی کیا چاہتی ہوں۔ یہ سوال سن کر میں دیر تک خاموش رہی، کیونکہ پہلی بار کسی نے مجھ سے میری مرضی پوچھی تھی۔ میں نے کہا کہ میں عزت، توجہ اور سچائی چاہتی ہوں۔ وہ مسکرایا اور بولا کہ محبت اگر یہ سب نہ دے تو وہ محبت نہیں۔ اس رات میں نے دیر تک جاگ کر سوچا، کیا میں اپنی پوری زندگی صرف ایک نام کی شادی میں گزار دوں، یا سچائی کے ساتھ کوئی مشکل راستہ چنوں؟ حمزہ سے بات کرنے کی ہمت میں اب تک نہیں کر پائی تھی، مگر دل جانتا تھا کہ یہ خاموشی زیادہ دیر نہیں چل سکتی۔ زاہد نے کبھی مجھے وعدوں میں نہیں الجھایا، بس اتنا کہا کہ جب بھی فیصلہ کرو سچ کے ساتھ کرنا، کیونکہ ادھوری سچائی سب سے زیادہ تکلیف دیتی ہے۔ انہی دنوں مجھے احساس ہوا کہ میں بدل چکی ہوں۔ میں اب وہ لڑکی نہیں رہی تھی جو ہر بات پر خود کو قصوروار ٹھہرا لیتی تھی۔ میں نے خود کو اہمیت دینا سیکھ لیا تھا، اور شاید یہی میری اصل جیت تھی۔ مگر کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، کیونکہ اصل امتحان تو اب شروع ہونے والا تھا۔ وہ لمحہ قریب تھا جب مجھے دل اور دنیا میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا تھا، اور یہ فیصلہ میری زندگی کی سمت بدلنے والا تھا۔ وقت جیسے تیزی سے میرے فیصلے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ حمزہ کی خاموشی اب صرف فاصلے نہیں بلکہ بے حسی بن چکی تھی۔ میں نے کئی بار خود سے وعدہ کیا کہ اس رشتے کو بچانے کی آخری کوشش کروں گی۔ ایک دن میں نے ہمت کر کے حمزہ سے صاف بات کی۔ اس سے پوچھا کہ کیا وہ واقعی میرے ساتھ زندگی گزارنا چاہتا ہے، یا میں صرف اس کی مصروفیات کے بیچ ایک ذمہ داری بن کر رہ گئی ہوں۔ اس نے لمبی سانس لی، کچھ دیر خاموش رہا، پھر کہا کہ وہ مجھے عزت دیتا ہے، مگر اس کے پاس وقت اور جذبہ نہیں۔ اس لمحے مجھے دکھ بھی ہوا اور سکون بھی، کیونکہ سچ سن لینا دھوکے میں جینے سے بہتر ہوتا ہے۔ میں نے اس دن فیصلہ کر لیا کہ خود کو آدھی زندگی پر راضی نہیں کروں گی۔ زاہد کو میں نے سب کچھ صاف صاف بتا دیا۔ اس نے نہ خوشی میں حد پار کی اور نہ دکھ میں دباؤ ڈالا، بس اتنا کہا کہ وہ میرے فیصلے کی قدر کرے گا، چاہے میں اس کے ساتھ رہوں یا نہ رہوں۔ یہی بات اسے میرے لیے خاص بناتی تھی۔ کچھ دنوں بعد میں نے بوقار طریقے سے اپنی شادی کا باب بند کیا۔ یہ آسان نہیں تھا۔ باتیں ہوئیں، سوال اٹھے، عزام بھی لگے، مگر میں نے خاموشی اور وقار کے ساتھ ہر مرحلہ طے کیا۔ ساس کی سخت نظریں اور لوگوں کی سرگوشیاں مجھے توڑ نہ سکیں، کیونکہ پہلی بار میں خود کے ساتھ سچ میں کھڑی تھی۔ اس کے بعد زاہد اور میں نے آہستگی سے ایک دوسرے کو سمجھنا شروع کیا۔ کوئی جلدی نہیں، کوئی دعوی نہیں، بس احترام اور اعتماد۔ ہم جانتے تھے کہ محبت صرف جذبہ نہیں بلکہ ذمہ داری بھی ہوتی ہے۔ میں نے سیکھا کہ تعلقات شور سے نہیں بلکہ سکون سے مضبوط ہوتے ہیں۔ زاہد کی موجودگی میں نے خود کو مکمل محسوس کیا، مگر اس مکمل ہونے میں خودداری شامل تھی۔ ہم نے مل کر ایک نئی زندگی کی بنیاد رکھی، ایسی زندگی جس میں بات چھپانے کی ضرورت نہ تھی، جہاں خاموشی خوف نہیں بلکہ اطمینان تھی۔ میں نے اپنے خوابوں کو دوبارہ جینا سیکھا، خود کو وقت دینا، خود کو سنوارنا، اور سب سے بڑھ کر خود سے محبت کرنا۔ آج جب میں پیچھے مڑ کر دیکھتی ہوں تو احساس ہوتا ہے کہ محبت ہمیشہ غلط نہیں ہوتی۔ غلط وہ حالات ہوتے ہیں جن میں ہم خود کو بھول جاتے ہیں۔ میری کہانی کسی کو بہکانے کے لیے نہیں بلکہ یہ سکھانے کے لیے ہے کہ اگر رشتے میں عزت، توجہ اور سچ نہ ہو تو خاموشی سب سے بڑا ظلم بن جاتی ہے۔ زندگی نے مجھے دکھ بھی دیا اور حوصلہ بھی، مگر آخرکار میں نے وہ راستہ چنا جس میں دل مطمئن تھا اور ضمیر پرسکون۔ ناظرین، کبھی کبھی صحیح فیصلہ وہ ہوتا ہے جو آسان نہیں ہوتا،
مگر وہی فیصلہ ہمیں خود سے ملا دیتا ہے۔ اور یہی میری کہانی کا حاصل ہے۔